फरहान मिनहाज का सलाम हो। गुफ्तगू करेंगे इकरारुल हसन के वज़ीर आज़म बनाने के प्रोजेक्ट पर, की मुहिम पर और के मिशन पर। इकरारुल हसन ने दावा किया है कि वो नौजवानों की एक मुल्क की बड़ी तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, जिसका मेन मैनिफेस्टो ये है कि हर नौजवान वज़ीर आज़म बन सकता है। सियासी ख़ानदानों से निकलकर, सियासी शख्सियत परस्ती से निकलकर हर नौजवान को वज़ीर आज़म बनने की कोशिश करनी चाहिए। यानी हम ये कह सकते हैं कि इकरारुल हसन पाकिस्तान में वज़ीर आज़म ढूँढने या वज़ीर आज़म का इंटरव्यू लेने निकले हैं। इस हवाले से कहा जा रहा है कि इकरारुल हसन को ये जो मिशन सौंपा गया है, ये ताकतवर हलकों की जानिब से सौंपा गया है। एक राय ये है कि 3-4 साल का तवील अरसा गुजरने के बाद इमरान खान को मुसलसल जेल में डालने के बावजूद अभी तक नौजवानों के दिलों में या नौजवानों के ज़हनों से इमरान खान का सहर नहीं निकाला जा सका। इमरान खान का जादू नौजवानों पर जो सर चढ़कर बोल रहा है, इसका तोड़ निकालने के लिए एक राय है कि इकरारुल हसन को लॉन्च किया गया है। ट्विटर पे, एक्स पर और सोशल मीडिया पर अक्सर देखा गया है और मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में इकरारुल हसन की जानिब से इमरान खान पर तनकीद भी की जा रही है और नौजवानों की इमरान खान पर के हवाले से राय पसंद पर वो हमेशा मोतरस रहे हैं और एतराज़ करते नजर आए हैं और वो इसे सियासी शख्सियत परस्ती करार देते हैं। इकरारुल हसन का दावा है कि वो मुल्क पाकिस्तान में हर नौजवान को वज़ीर आज़म बनता देखना चाहते हैं और इसी मुहिम के लिए वो निकले हैं। यानी वो नौजवानों में से अपनी ताईं उनका दावा है सियासी शऊर पैदा करने के लिए निकले हैं। क्या इकरारुल हसन का जो दावा है कि वो पाकिस्तान में नौजवानों को वज़ीर आज़म बनाने के लिए निकले हैं, क्या ये दावा बिल्कुल दुरुस्त है? क्या वाक़ई वो इसलिए निकले हैं और वो इसी पर काम कर रहे हैं? अब इकरारुल हसन मुख्तलिफ शहरों में जाकर नौजवानों के साथ मीटिंग कर रहे हैं, उनके सामने राय कर दे रहे हैं, उनकी ज़हन साज़ी कर रहे हैं कि हर शख्स वज़ीर आज़म बन सकता है, बस उसे इन ख़ानदानी जो सियासत मरूसियत है उनसे निकलना चाहिए और वज़ीर आज़म बनने के लिए कोशिश करनी चाहिए। मेरा सवाल इकरारुल हसन से ये है कि एक नौजवान, मैं वज़ीर आज़म बनना चाहता हूँ, तो मैं सिर्फ़ इस ही बात से वज़ीर आज़म बनने का अहल हो जाऊँगा कि मैं ये समझ लूँ कि भाई शरीफ ख़ानदान की औलाद ना बने, ज़रदारी ख़ानदान की औलाद ना बने या कोई भी पॉपुलर शख्सियत वज़ीर आज़म ना बने और नौजवान इसकी सियासी सियासी शख्सियत पसंदी ख़त्म हो जाए, ख़ानदान की ग़ुलामी या जो ख़ानदानों के पीछे जाते हैं, वो उसके उसके पीछे ना जाएँ और मैं वज़ीर आज़म के लिए उम्मीदवार बन जाऊँ। नहीं, मुझे भी अगर वज़ीर आज़म का उम्मीदवार बनना है, तो पहले मुझे अपने शहर में, अपने मोहल्ले में, अपने हलके में अपने हलके में निज़ाम की खराबियों के खिलाफ खड़ा होना होगा। मुझे अदल और इंसाफ के लिए खड़ा होना होगा। जहाँ मैं नाइंसाफ़ी देखूँ, वहाँ मुझे आवाज़ बुलंद करनी होगी। जहाँ मैं निज़ाम की खराबी देखूँ, तो वहाँ मुझे आगे बढ़कर राय भी देनी होगी और उस निज़ाम की खराबी को ख़त्म करने के लिए आगाही भी कर देनी होगी और जद्दोजहद करके लीड करना होगा। तब मैं कह सकता हूँ कि हाँ, मैं भी पाकिस्तान की सरबराही का उम्मीदवार हूँ। एक ऐसा शख्स सिर्फ़ यही सोच ले कि वो घर में बैठा रहे और वो कहे कि मैं वज़ीर-ए-आज़म का उम्मीदवार बन सकता हूँ क्योंकि मैं ख़ानदानी ग़ुलामी को बुरा जानता हूँ, ठीक है। मैं सियासी शख्सियत पसंदी को नहीं पसंद करता, ठीक है। चले वो 2-4 फलाही काम भी कर लेता है। फलाही कामों से कौन वज़ीर-ए-आज़म बना है? जब तक नौजवानों के अंदर कोई ऐसा मिशन या मुहिम शुरू नहीं होगी, जो पाकिस्तान में मरवजा मौजूदा निज़ाम है और उसकी खराबियाँ हैं और जो नाइंसाफ़ी है, उस पर आवाज़ नहीं उठाता, उस पर आगाही शऊरी मुहिम नहीं चलाता और मुसलसल जद्दोजहद नहीं करता। अगर कोई नौजवान ऐसा करता ही नहीं है और कोई नौजवान ऐसा करने की और कोई नौजवानों को ऐसे करने की तरग़ीब भी नहीं दे रहा, तो वो काहे का मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म ढूँढ रहा है। वो मुल्क की अवाम की अंदर वज़ीर-ए-आज़म को बेवक़्त बना रहा है। वो मौजूदा निज़ाम से नौजवानों को ताल्लुक़ करने की कोशिश कर रहा है। मौजूदा जब तक नौजवानों को हम ये मानते हैं, इकरारुल हसन के बारे में जो ये राय है कि वो किसी की इमा पर इमरान खान की नौजवानों के अंदर जो मौजूद मोहब्बत है, उसे ख़त्म करने के लिए कर रहा है। इस दावे को हम झूठा तब समझते जब इकरारुल हसन हर नौजवान को ये दर्स दे रहा होता, देखें पाकिस्तान में जो गुर्बत है बढ़ रही है, वसाइल की जो तक़सीम है वो गैर मुनसफ़ाना है, हकूक़ की जो तक़सीम है वो गैर मुनसफ़ाना है, तालीम मुतवस्सत तबके के लिए मुश्किल हो गई है, हेल्थ मुतवस्सत तबके के लिए मुश्किल हो गई है। हमारे यहाँ करप्शन ने जगह बना ली है।
عدالتیں فیصلہ نہیں کر رہی، ماروائے عدالت قتل ہو رہے ہیں، ظلم ہو رہا ہے، جبر ہو رہا ہے، اس کے خلاف نوجوان کھڑے ہوں کسی کا انتظار کیے بغیر، کسی کی کال کے انتظار کے بغیر، ملک میں رائج غیر منصفانہ وسائل کی تقسیم کے خلاف نوجوان آواز بلند کریں، ملک میں رائج جو ایلیٹ کلاس کا انصاف ہے کہ ایلیٹ کلاس کو تو انصاف ملے گا، یہ جو انصاف کی کوشش کے لیے لوگ جدوجہد کرتے ہیں اور سالوں سال زندگیاں گزار لیتے ہیں اور اس سے انصاف نہیں ہوتا، اس نظام عدل جس میں انصاف مشکل اور مہنگا ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے نوجوان اٹھ کھڑے ہوں اور سڑکوں پر نکل آئیں۔ پاکستان میں بنیادی تعلیم دینا ریاست کا فرض ہے اور ہر شخص تک بنیادی اور معیاری تعلیم پہنچانا ریاست کا کام ہے، اور ریاست اس کام میں مکمل ناکام ہو گئی۔ اٹھے نوجوان اور اس کے خلاف کھڑے ہو جائیں۔ اگر تو اقرار الحسن یہ ترغیب دے رہے ہوتے، نوجوانوں کو کھڑا کر رہے ہوتے، حقوق اور آواز بلند کرنے کی ترغیب دے رہے ہوتے، اور نوجوانوں کو کوئی بھی حکومت ہو، چاہے یہ عمران خان کی حکومت ہو، کسی کی بھی، ہم اس پہ ہم ڈسکس ہی نہیں کرتے نا کہ مریم نواز کی، مراد علی شاہ کی، یا سہیل افریدی کی، یا سرفراز بگٹی کی، یا شہباز شریف، کسی کی بھی حکومت اگر ایک غیر منصفانہ تقسیم ہے اس کے خلاف کھڑے ہوں، اگر کہیں کرپشن دیکھتے ہیں اس کے خلاف آواز بلند کریں۔ ملک کے اندر فیصلے پارلیمنٹ غیر فعال ہو چکی ہے، پارلیمنٹ کو فعال کرنے کا مطالبہ کریں۔ ایسی کوئی بحث نوجوان سے نہیں کروائی جا رہی جو کہ سیاست کے لیے ضروری ہے، جو کہ ملک میں انصاف، انقلاب، تبدیلی کے لیے اشد ضروری ہے۔ ایسی کسی بات پر زور نہیں دیا جا رہا، بس کھڑے ہو کہ بھائی آپ وزیر اعظم بن سکتے ہیں، بس آپ ایسے کریں، سیاسی خاندانوں کی غلامی میں نہ پڑے، آپ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ بھی آپ وزیر اعظم بن سکتے ہیں تو وزیر اعظم بننے کے لیے آپ کیا کریں؟ بس آپ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ اقرار الحسن جیسا، میں تو پہلے اس شخص کو سطحی سوچ کا مالک سمجھتا تھا، بس وہ سر عام کے چند پروگراموں کی وجہ سے اچھا وہ کیمرے کے سامنے بول لیتا ہے اور وہ اچھی کمنٹری کر لیتا ہے سر عام کی، باقی اس میں کوئی اتنا بڑا کوئی شعور نہیں تھا، کہ وہ اتنا بڑا انقلابی نہیں تھا کہ وہ اس کے پیچھے نوجوان لگ کے وہ کہہ لے بھی اقرار الحسن نے کہا کہ ہم بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ ہاں، ہر نوجوان وزیر اعظم بن سکتا ہے، میں کہتا ہوں ہر نوجوان وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ کیسے؟ جب وہ اس مروجہ نظام کے اندر خرابیوں کے خلاف باقاعدہ میدان عمل میں آ جائے گا تو وہ کامیاب ہو جائے گا۔ عمران خان شوکت خانم کی وجہ سے وزیر اعظم نہیں بنا۔ عمران خان کی 92 کے ورلڈ کپ کی وجہ سے پاپولر تھا، لوگ جانتے تھے۔ شوکت خانم کیونکہ وہ پاپولر تھا، لوگ جانتے تھے، محبت کرتے تھے، اعتبار کرتے تھے، شوکت خانم کے لیے فنڈ دیا۔ شوکت خانم کے لیے فنڈ اس لیے دیا، اعتبار کرتے تھے۔ 92 کا ورلڈ کپ جیتا، مشہور ہوا، لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائی، معروف ہوا، اس ورلڈ کپ نے اس کو تعارف دیا، اور شوکت خانم نے اس کے اوپر اعتبار تھا لوگوں کا، اس کا اظہار کیا۔ لیکن وہ وزیر اعظم کی سیٹ بننے سے لے کر اس نے 15-20 سال لوگوں کو یہ پڑھایا کہ یہ جو شریف خاندان ہے، یہ زرداری خاندان ہے، یہ چور لٹیرا خاندان ہے، انہوں نے ہمیشہ اپنے مفاد کی بات کی ہے، انہوں نے ہمیشہ اپنے مفادات کا تحفظ کیا ہے، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے مفاد کی بات نہیں کی، اپنی خاندان کو تقویت دی ہے، اپنے کاروبار کو تقویت دی ہے، اور یہ چیزیں وہ سبق پڑھاتا رہا۔ اس نے 15-20 سال یہ سبق پڑھایا، کبھی جلسے، جلوس، دھرنے، ڈرون اٹیک نہیں ہونے چاہیے، مشرف کے دور میں پاگل سڑکوں پہ نکل آیا، نیٹو سپلائی بند کرنے کے لیے سڑکوں پہ بیٹھ گیا، دھرنا دے دیا۔ وہ سمجھتا تھا نیٹو سپلائی نہیں جانی چاہیے، پاکستان سے افغانستان میں جو قتل و غارت ہو رہی ہے اور جو نیٹو سپلائی ہو رہی ہے، افغان لوگوں کا قتل ہو رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے، وہ سڑکوں پہ بیٹھ گیا۔ مطلب اس نے جو کام کیا، کوشش کی، جدوجہد کی، سڑکوں پر بیٹھا۔ اب اس ایسے شخص کے خلاف کوئی سوچ کھڑی کرنی ہے تو وہ نہیں، تم بیٹھ جاؤ، تم وزیر اعظم بنو گے، گھر بیٹھ جاؤ، تم وزیر اعظم بنو گے۔ عجیب بے وقوف آدمی ہے، جاہل آدمی ہے، جو پاکستان کے سوشل میڈیا، پاکستان کے میڈیا پر قابض ہو کر بیٹھا، بے وقوف بندہ۔ اب بھائی تم کرو، آؤ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اس نظام کے بول پوچھے نا مرید کے، بھئی آپ وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں، مرید کے میں کیا ہوا؟ حکومت کا یہ موقف ہے، بھی دوسرا موقف سامنے لے کے آؤ۔ سعد رضوی، انس رضوی کیا ہے؟ عمران خان کے اوپر مقدمے ہیں، سچے ہیں، جھوٹے ہیں، مقدمے کی عدالت میں انصاف ہوتا ہوا نظر تو آئے نا۔ آپ کا جیل میں عدالتیں کون لے کر جاتا ہے؟ جیل میں چور عدالت لے کے جاتا ہے۔ جو سچا ہوتا ہے وہ جیل میں نہیں، وہ کھلے عام اوپن عدالت میں ٹرائل کرتا ہے، دیکھو یہ بندہ غلط ہے، یہ اس کے اوپر ثبوت ہے، یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، اس کے خلاف آواز بلند کرائے۔ اب اسے پتا ہے کہ پاکستان میں موجودہ نظام کی خرابیوں کے حوالے سے نوجوانوں کو اجاگر کرنا، شعور دینا، باہر نکالنا، عدل و انصاف کے لیے باہر نکالنا، حقوق کے لیے باہر نکالنا، تعلیم کے لیے باہر نکالنا، انصاف کے لیے باہر نکالنا، ان تمام باتوں کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کی حمایت کرنا۔ اس لیے وہ کہہ رہا ہے کہ گھر میں بیٹھے رہو اور وزیر اعظم بننے کا سوچو۔
تو اقرار الحسن کے بارے میں جو یہ رائے ہے کہ وہ وزیر اعظم بنانے کی جو مہم پہ نکلا ہوا ہے یا مشن میں نکلا ہوا ہے، یہ در حقیقت ایک اسائنمنٹ ہے جس کا مین مقصد یہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو نوجوانوں کا تعلق ہے اسے کمزور کیا جائے۔